السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پیارو بچو اش پران نظم اس نظم رات پٹ پور صبح کا ترانہ آز پرو اس امک لاسٹ پیراگراف تو کرو ات متعلق جانکاری حاصل پرو سو لو ہوشار ہو جا اور آنکھیں کھولو نہ لو کر وٹیں اور نہ بستر ٹٹولو شاعر فرماتا ہے ہوشار ہو جاؤ اب آپ ہوشیار ہو جاؤ آنکھیں کھولو بستر بسترے میں کروٹے نہ لے جاؤ اور بستر میں مت بیٹھو تم اسے بھی بسترس مز کی بستر وٹو سو پن آنکھ اچھ کھولو سو تو کرو سو پن کام کار تو ہوشیار گھسو سو ونا شی صبح کا ترانہ کرا مطلب اسماعیل میرے ونا شنگ میں تم کن اشار خدا کو کرو یاد اور منہ سے بولو بس اب خیر سے اٹھ کر منہ ہاتھ دھولو اٹھو آپ خدا کو یاد کرو منہ ہاتھ دھولو منہ ہاتھ دھولو خدا کو کرو یاد اور منہ سے اپنے منہ سے بولو خدا کی تعریف کرو اب لائٹ آ گئی اب روشنی آ گئی اب صبح ہو گیا گاش سا آو تھی سو ات بت چھلو سو ات بت چھلو تو خدا اس کرو سو یاد آئے سونے والو کہ میں آ رہی ہیں گاش سا آت وتھو سا تھی کرو سا پن کام کار باقی پرو اس ام برو کن پت ات کی تھوڑا الفاظ مانے یت ام تی بوزو تھی ام ہن مانے اجالا گو روشنی پکارے گلے گو اونچے آواز میں چہچہات گو چڑیوں کی بولنے کی آواز گل گو شور آمد گو آنا رونق گو چہل پہل بن گو جنگل چمن گو باغ انجمن گو محفل ام تیو تو یاد بیت تھو پنی کاپی پہ نوٹ کرت تو صبح پرو اس ام اوکن پت امک سوال سوالن ہن جوابن ہن جانکاری کرو اس صبح تو پیارے بچو باقی وسلم